يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حقا بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حقا بسم الله الرحمن الرحيم پہلی مرتبہ لا الہ الا اللہ اس کے بعد ہر مرتبہ الا اللہ کی ضرب اپنے دلوں پہ لگائے لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله حقا بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله جل جلاله وعما نواله الله جل جلاله وعما نواله الله جل جلاله وعما نواله تمام احباب ایک ایک مرتبہ سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے میرے ملک فرما دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم قل هو الله احد ایک اعلان سماعت فرما لیں انشاءاللہ العزیز 23 مارچ بروز ہفتہ صبح 9 بجے الجامعۃ الاشرفیہ کے نیو کیمپس ساروکی کے اندر نہر کے کنارے پہ جو مسجد تعمیر ہو رہی ہے جامع مسجد کنز الایمان وہاں پر عظیم الشان عرس سراپا قدس کی محفل پاک منعقد ہو رہی ہے جس میں خصوصی خطاب فرمانے کے لیے حافظ آباد کی سرزمین سے پیر طریقت راہبر شریعت پیر سید فدا حسین شاہ صاحب تشریف لائیں گے اور اس میں صدارت فرمائیں گے شیخ الاسلام شیخ الحدیث و تفسیر مفکر اسلام حضرت علامہ مولانا پیر مفتی محمد اشرف القادری دامت برکاتہم القدسیہ. تمام احباب کو میری طرف سے دعوت ہے کہ اس محفل پاک میں ضرور شرکت فرمائیں, بچوں سے بھی بزرگوں سے بھی اور نوجوانوں سے بھی. خاص طور پہ چھٹی ہے ویسے بھی 23 مارچ کی, تو کیوں وقت ضائع کیا جائے. ویسے ہی اللہ رسول کے نام کو سننے کے لیے اللہ رسول کا ذکر کرنے کے لیے آپ احباب سے اپیل ہے کہ وہاں ضرور تشریف لے جائیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا واصحاب سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی. اے مالک مولا, اس عاجزانہ حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, جتنے اعمال حسنہ انجام دیے اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرما, جتنا انتظام و انصرام کیا گیا مولا کریم سب کچھ تیرے لیے تیری رضا و خوشنودی کے لیے ہے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ان تمام اعمال حسنہ پر ہم گناہ گاروں کو بے حد و بے شمار ثواب عطا فرما. یہ ثواب ہماری طرف سے ہمارے پیارے آقا و مولا حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں تحفتاً پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضور کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام, حضور کے تمام آبا و اجداد, آپ کے والدین کریمین, اہل بیت اطہار کے تمام افراد, تمام صحابہ کرام, تمام تابعین, اتباع تابعین, ائمہ مجتہدین, امت کے جمیع اولیاء کرام کو یہ ثواب وصال کرتے ہیں, قبول فرما. خصوصیت کے ساتھ یہ ثواب شہنشاہ ولایت حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی روح اقدس کو وصال کرتے ہیں, قبول فرما. امیر المؤمنین خلیفۃ الرسول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی روح پرفتو کو ثواب وصال کرتے ہیں, قبول فرما. مولا کریم ان کی روحانی توجہات ہم گناہ گاروں کے شامل حال فرما. یہ ثواب خصوصیت کے ساتھ حضور سید غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اور حضور سید امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ اقدس میں وصال کرتے ہیں, قبول فرما. ان تمام پاکان امت کے توسل سے یہ ثواب اخص الخصوص میرے حاضرین کے جتنے عزیز و اقارب, آبا و اجداد میں سے, عزیز رشتہ داروں میں سے بحالت ایمان اس دنیا سے رخصت ہوئے سب کو وصال کرتے ہیں, قبول فرما. منتظمین مجلس کے جتنے عزیز و اقارب, آبا و اجداد میں سے, عزیز رشتہ داروں میں سے بحالت ایمان اس دنیا سے رخصت ہوئے سب کو ثواب وصال کرتے ہیں, قبول فرما. اے مولا کریم ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما, آئندہ اعمال صالحہ کثرت سے کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کی تمام نیک حاجات کو, نیک آرزوؤں و تمناؤں کو اپنے محبوب کی اس محفل کے صدقے پورا فرما. اے مولا کریم جتنے حاضرین دست بدعا ہیں سب کے دلوں میں کوئی نہ کوئی جائز ارادہ, تمنا, نیت, مراد ہوگی, اپنے محبوب کا صدقہ مولا کریم سب کی مرادوں کو پورا فرما. تمام مسلمان بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما.
جن دوستوں نے دعا کے لیے کہا، اے مولا کریم ان سب کی جھولیاں گہرے مقصود سے پر فرما، سب کو دنیا آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما، سب کو دنیا آخرت کی عزت نصیب فرما، اس مسجد کو آباد و شاد فرما، اس مسجد کے نمازیوں کی خیر فرما، اس علاقے کی، اس بستی کی خیر فرما، اس پوری بستی کو ہر قسم کی بد اعتقادی، بد امنی، بد عملی سے محفوظ و معمون فرما، اپنی حفاظتوں کا حصار عطا فرما، دین متین کی روشنی ہمارے گھنوں کروں میں مولا کریم اور ہمارے معاملات دنیا کے اندر بھی دین متین کی روشنی شامل حال فرما، حضور کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، جوانوں کی جوانیوں کو سلامت فرما، بچوں کے بچپن کو مزید برکت بابرکت بنا، مولا کریم ہمارے بزرگوں کی دعاؤں میں تاثیر عطا فرما، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو دعا کے اندر شریک ہیں مولا کریم سب کو شرم و حیا کی دولت عطا فرما، سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، سب کی مولا کریم جھولیاں گہرے مقصود سے پر فرما، اللہم بارک لنا فی امورنا کلہا ونفوض امورنا الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، تجھے فضل کرتے نہیں لگتی بار، نہ مایوس ہو تجھ سے امیدوار، صلی اللہ علی حبیبہ الکریم الامین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔